ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ڈیرکی میں خبر دیندا ہلوں تا ڈیرکی لگا حیات پتافي لگ گوٹھ بہادر تمنانی جے رواسن جو حیات پتافي شہر میں غیر معیاری گھی وکرو تھن خلاف احتجاج کندڑ اسلام الدین رفیق احمد علی حسن منیر احمد عوامی نیوز سان گالائیں دے بدھایو ہے تا اسا کال رات شدانی بیکری حیات پتافي تا شہباز کمپنی جو گھی خرید کیو جے سان بوڑ پچائے کھائن سب اسلام الدین ان جے ننڈن بارن جی طبیعت خراب تھی وئی ہے جے سبب حیات پتافي ڈاکٹر وٹ کھڑی ویا واسی انن ڈی سی گھوٹکی بن وسوارن کا مطالبہ کندے بدھایا تا حیات پتافي میں غیر معیاری گھی وکرو کندرن خلاف قانونی کاروائی کرے سخت سزا دینی ونے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com